अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जब्बार चौधरी। नाजरीन, आज हम बात करेंगे जो कोरोना का क्राइसिस है इसी हवाले से, और मैं आपको एक डिफरेंट एंगल जो है ना इसका, इस पूरी सिचुएशन का जो है ना, मैं एक डिफरेंट एंगल आपको दिखाऊंगा, भी लेके भी चलूंगा। और आप उसको बहुत सारी चीज़ों पर रोज़ ऑब्जर्व करते, लेकिन मैं आपको स्पेसिफिक कुछ चीज़ें इस पे पॉइंट आउट करूंगा। यानी कहा जाता है जैसे कि अगर किसी जगह पे कोई क्राइसिस आता है तो उसमें एक अपॉर्चुनिटी भी छुपी होती है, बहरान में जो है ना मौके भी साथ लेके आता है। लेकिन इसका फ़ायदा उठाना जो है ना, वही जो उसका बहरान का, इस अपॉर्चुनिटी का जो फ़ायदा उठाते हैं या इस्तेमाल अच्छा करते हैं, जब बेहतरीन फ़ैसला करते हैं इस बहरान में, हमेशा वो लोग वाइज होते हैं, वही लोग जीते हैं, वही लोग जो हैं, लोग वही उन्हीं की ही तारीफ़ करते हैं लोग। ये जो कोरोना का क्राइसिस आया है पाकिस्तान में भी, ज़रा वैसे तो दुनिया में पूरी तरह पेंडेमिक जो फैला हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में जब जो है तो सबसे पहले केस जो है वो सिंध में रिपोर्ट हुआ। सब जानते हैं वो जो याहिया अफरीदी साहब थे, वो अपना याहिया जाफरी साहब थे, पहला केस 26 फरवरी को जो पाकिस्तान में रिपोर्ट हुआ। और वो जो है वो रिकवर हुए, वो सेहतयाब हुए। और आज एक और खुशखबरी की बात है कि वो भी मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ अगर आपको नहीं मालूम थे, कि जो याहिया जाफरी साहब हैं, उन्होंने आज अपना प्लाज्मा जो है वो ऑफर किया है। आज उन्होंने अपना प्लाज्मा दिया है खून का, और उन्होंने ये कहा है ताकि अगर मैं किसी जो पेशेंट हैं और जो उनका जो प्लाज्मा जो खून का है, वो जो पैसिव इम्यूनाइजेशन का जो तरीका इलाज है, जिसको जो है वो अपना पाकिस्तान में भी जो है ना वो कुछ करने की कोशिश की जा रही है। तो आज उन्होंने पहला प्लाज्मा उन्होंने दिया है पाकिस्तान में, और ये उनका जो प्लाज्मा जो है वो कोरोना के मरीजों को लगाया जाएगा, जिससे जो है वो उनके सेहतयाब होने की उम्मीद जो है वो काफ़ी रोशन बताई जाती है। ताहिर शमसी साहब डॉक्टर जो है वो माहिर अमराज खून, वो इस प्रोजेक्ट को लीड कर रहे हैं, और उन्होंने ही जो है ना वो इनको सिंध गवर्नमेंट में इन्होंने वो भी इससे फ़ायदा उठाने का सोच रहे हैं, उन्होंने प्लाज्मा दिया। खैर, मैं बात कर रहा था अपॉर्चुनिटी और क्राइसिस की। जब जो क्राइसिस पाकिस्तान में आया तो ये इसको जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध थी, उन्होंने इसको जो है ना वो इस क्राइसिस में से अपॉर्चुनिटी के तौर पर इसको लिया, बेहतरीन फैसले किए। और वो सिंध गवर्नमेंट जिस पे बहुत सारे लोग जो है वो तनकीद करते थे, बहुत सारे मामला में, ज़ाहिर वहाँ पे गवर्नेंस के इशू थे, मसाइल थे, बहुत सारी चीज़ों के, डॉग बाइट वैक्सीन का इशू आया, एड्स का इशू आया, तो बहुत सारी तनकीद की जद में थी। लेकिन लोग कह रहे थे या तो वो करप्ट हैं, इनकम्पिटेंट हैं, चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाते, उनमें कैपेसिटी नहीं है। लेकिन जब कोरोना आया तो कोरोना पे सिंध गवर्नमेंट ने पहले दिन से ही बिल्कुल फ्रंट फुट पे खेली, फ्रंट फुट पे जाके फैसले किए, बोल्ड फैसले किए, डेयरिंग फैसले किए, ऐसे फैसले किए, ऐसे फैसले किए जिससे अब तक, आज के दिन तक जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब उनको करने से कतरा रहे हैं, डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, ताकि कहीं उनका जो है ना वो वोट बैंक ना कहीं ख़राब हो जाए, लोग उनको तनकीद ना करें। जैसा कि जो ख़ास तौर पे जब जो पिछले जुमे वाले दिन का फैसला था, जुमा को महदूद करना, इतमाद को लोगों को करना, तो ये फैसले बहुत पहले से सिंध ने सोच भी रखे थे। और उन्होंने जो उन्होंने चाइना से सबक सीखा था, WHO के जो प्रोटोकॉल थे, उन्होंने पहले दिन से उनको फॉलो करना शुरू किया। और पहले दिन से उन्होंने जो सोशल डिस्टेंस का, उसके बाद फिर लॉकडाउन का, फिर लोगों को महदूद करने का, टाइमिंग कम करने का, तो जो इसमें तो उन्होंने फैसले किए, लोगों ने बेहतरीन तरीके से जा रहा, पब्लिक ने उनको रिस्पॉन्स दिया, रद्द-ए-अमल दिया, और लोगों ने उनके फैसलों की तारीफ करना शुरू कर दी। जब लोगों ने फैसलों की तारीफ करना शुरू कर दी तो दो सूरत हाल सामने आई। एक सूरत हाल तो ये थी कि जो पंजाब प्रोविंस था, पंजाब प्रोविंस ने चुपके जो है ना वो हर चीज़ को कॉपी मारना शुरू कर दिया। सिंध गवर्नमेंट एक फैसला करती थी, अगले दिन वो जो है पंजाब गवर्नमेंट में उसको उस फैसले को कर लेते, अडॉप्ट कर लेती थी, तो वो आगे बढ़ जाता था। तो एक तरफ जो है वो पंजाब गवर्नमेंट जो है ना वो चुपके सिंध गवर्नमेंट के फैसलों को, क्योंकि उनको नजर आ रहा था कि जो है ना वो फैसले बेहतर हैं, उनके नतायज बेहतर निकल रहे हैं। तो वो देखें, आप देखें उसको उसी बेहतरी की वजह से थी कि सिंध में जो क्राइसिस शुरू सिंध से हुआ था, और सिंध में बहुत ज़्यादा नंबर थे, पंजाब में नंबर लेट आना शुरू हुए थे, कम थे। लेकिन आज मैं बता रहा हूँ आपको कि जो सिंध की जो नंबर्स हैं पेशेंट के, वो कम हैं, और जो पंजाब के नंबर्स हैं वो बढ़ गए हैं, उनसे क्रॉस कर लिया है। और इसी तरह डेथ का सूरत हाल भी जी वही सेम रेशो के साथ जो है ना वो हम लोग इसको ट्रेंड को आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। अच्छा, इसमें मैं बताऊंगा कि फिर इन्होंने क्या किया, फिर अपना एक तरफ जो है वो जहाँ पे जो अपना जो पंजाब गवर्नमेंट थी, वो सिंध के फैसलों को जो है ना वो चुपचाप इम्प्लीमेंट कर रही थी।
لیکن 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 ایک اور مسئلہ تھا. اب ظاہر ہے سندھ گورنمنٹ کی تعریف ہوتے ہوئے جو ہے نا وہ جو ہمیں یوں لگ رہا تھا جیسے کہ یہ جو کرونا جو ہے یہ سندھ اور وفاق کے درمیان ایک مقابلے کی مہم جو ہے نا شروع ہو گئی ہے. اس میں جو ہے نا وہ جب دیکھا وفاق نے کہ سندھ جو ہے نا وہ اس میں بازی لے کے جا رہا ہے تو پھر انہوں نے وہی جو ہے نا وہ ٹویٹر کی جو اور باقی سوشل میڈیا کی جو بریگیڈ تھی وہ ایکٹیو ہوئی. میں آپ کو آخر میں جا کے نام بتاؤں گا کہ کون کون سے لوگ جو ہے نا اس مہم کو سندھ کے خلاف لیڈ کر رہے ہیں اور کیسے کیسے جو ہے نا وہ ٹرینڈ کو سیٹ کر رہے ہیں اور کیا کیا چیزوں کو وہ پروموٹ کر رہے ہیں, کیا چیزیں لے کے آ رہے ہیں. اچھا اب اس کے بعد یہ تھا کہ اپنا فیڈرل گورنمنٹ میں ان لوگوں نے سوچا یار کہ سندھ گورنمنٹ تو بازی لے رہا ہے تو ہم نے اس کو کیا کرنا ہے. اب ان کے پاس اور تو کوئی چارہ تھا نہیں کیونکہ عمران خان صاحب فیڈرل گورنمنٹ صاحب لاک ڈاؤن کے معاملے پہ آ کے بہت ہی ویک پوائنٹ پہ چلے گئے, ویک فوٹنگ پہ چلے گئے. جمعے کی نماز کے والے سے بھی بڑے کمزور پوزیشن میں ان کی تھی, وہ بہترین سے ڈیرنگ فیصلے نہیں کر سکے تھے. لیکن ادھر سے مراد علی شاہ ہوں, ان کی گورنمنٹ ہو, بلاول بھٹو زرداری ہوں, وہ بھرپور طریقے سے جو ہے نا وہ اس کرائسس کو اپرچونٹی میں بدلنے کے لیے جو ہے نا وہ لگے ہوئے تھے اور اب تک لگے ہوئے ہیں. اور وہ پہلے فیصلہ کرتے ہیں, پنجاب گورنمنٹ جو ہے نا وہ اس کو اڈاپٹ کرتا ہے, اس کو فوٹو کاپی کر رہا ہے. پنجاب گورنمنٹ پورا کرونا جو ہے نا وہ سندھ کو انہوں نے فوٹو کاپی کر کے اپنے پاس لے کے آ رہے ہیں. اس کے بھی بہتر نتیجے نکلے, چلو اچھی بات ہے نہ کہ فوٹو کاپی سی, لیکن کم از کم جو ہے نا وہ فیصلہ جو کہ عوام کے حق میں ہے, عوام کی بہتری کے لیے وہ کر لینے میں حرج کوئی نہیں. لیکن اس کو اکنالج نہیں کر پا رہے, کیونکہ ایکنالج کریں گے تو کریڈٹ دینا پڑے گا. پرائم منسٹر صاحب جو ہے نا وہ جب بھی بات کرتے ہیں وہ ادھر ادھر کی بات کریں گے, لیکن جب سندھ گورنمنٹ کی باری آئے گی تو ان کے نام پہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اس کو, کہ زبان پہ جو ہے نا وہ آبلے پڑ جاتے ہیں کہ وہ کم از کم سندھ گورنمنٹ کا نام لیں. پھر ایک تو طرف تھا کہ کم از کم جو پرائم منسٹر تھے وہ لیڈ کرتے اس پوری مہم کو اور سندھ گورنمنٹ کو ساتھ لے کے چلتے, ان کی جو انہوں نے کام کیے تھے ان کی تعریف کرتے. لیکن یہاں پہ ٹوٹل الٹا ہوا. الٹا کیا ہوا کہ انہوں نے جناب ان کہ جو سندھ گورنمنٹ میں جو کمیاں سامنے آ رہی تھیں ان کو ایکسپوز کرنا شروع کر دیا آہستہ آہستہ. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے جب لاک ڈاؤن کیا تو ایک سندھ سے ایک ویڈیو کسی خاندان کی آئی جس میں انہوں نے کہا جی کہ وہ ہمیں راشن نہیں مل رہا, ہمارے کیا بھوک مر گئے. تو اس ویڈیو کو جو ہے نا وہ ادھر سے ان کی بریگیڈ نے فوری طور پہ اچھالا. دیکھیں جی دیکھیں, ہم کہہ رہے تھے پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ لاک ڈاؤن میں لوگ متاثر ہوں گے, تو یہ دیکھیں جناب سندھ نے لاک ڈاؤن کیا تو وہاں پہ لوگوں کو جو ہے نا لوگ صدائیں دے رہے ہیں کہ راشن نہیں مل رہا. کل تازہ ابھی آج وہ ٹویٹر پہ گردش پہ ہے, اگر آپ کو نظر آ رہی ہو کہ ویڈیو کو بہت سارا ایک ہجوم ہے جو ہے وہ لوگ جو ہے نا وہ کراچی کے اندر جو ہے نا وہ بڑے ہجوم میں ایک طرف پڑھ رہے ہیں اور ان کی ویڈیو جو ہے نا وہ وائرل کر رہی ہے. میں بتاؤں گا آپ کو کس نے اس ویڈیو کو شروع کیا اور کون اس کو جو ہے نا وہ آگے پھر لے کے جا رہا ہے. اور جب میں آپ کو 3 نام اسپیسیفک بتاؤں گا جو سندھ گورنمنٹ کے لیے ڈیڈیکیٹ ہیں, سندھ گورنمنٹ کے خلاف مہم چلانے کے لیے جو ہے نا وہ برسر پیگار ہیں, ان کے پاس ٹاسک ہے سندھ گورنمنٹ کو ڈسکریڈٹ کرنے کا. وہ ہوا یوں تھا کہ کراچی میں کل جو ہے وہ اپنا سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ جو کہ لنگر کھلاتا ہے لوگوں کو, ان کے لنگر کھانے لگتے ہیں ہر جگہ پہ پورے ملک میں. انہوں نے کل ظاہر لوگوں کو دیکھا کہ لاک ڈاؤن میں لوگ ہیں تو انہوں نے کل لنگر کھانا کھول دیا. لنگر کھانا کھولا تو بہت سارے لوگ وہاں پہ آ گئے. جو ہی سندھ گورنمنٹ کو پتہ چلا انہوں نے وہ لنگر کھانا بند کیا, اس کو سیل کر دیا اور لوگوں کو انہوں نے ڈسپرس کر دیا. لیکن مین وائل اس اسپر آف دا موومنٹ جو ہے نا وہ ویڈیو بن چکی تھی. تو ویڈیو جناب آئی, ویڈیو جناب آپ کو یاد, یہ ویڈیو جناب ایک پی ٹی آئی کے ایک ٹرول ہے انور لودھی صاحب کے نام سے, وہ ٹویٹر پہ ان کا ہینڈل ہے. وہ پاکستان میں نہیں رہتے پہلی کے بعد کہ وہ پاکستان میں رہتے, لیکن وہ ان کو پاکستان کا درد بہت زیادہ رہتے, وہ یو کے میں شاید کسی جگہ پہ. انہوں نے اس کو ٹویٹ کیا اور کہا جی دیکھیں جناب یہ سندھ کے لاک ڈاؤن کی باتیں کرتے ہیں, کرفیو لگا دیں گے, یہ کہتے ہیں لیکن جناب ان کی ریٹ وہاں پہ کمزور ہے اور یہ ان کو نہیں قابو کر پا رہا. دیکھیں یہ کیا بنے کرونا پھیل جائے گا. تو ہم پہلے کہتے تھے جناب جی کہ یہ لوگ جو ہے نا وہ روشن کر کے اس ٹویٹ کو, اس ویڈیو کو دوسرے نمبر پہ آ گیا جناب ماشاءاللہ آپ سب کے جانے پہچانے شہباز گل صاحب کے پاس بھی یہی ٹاسک ہے کہ انہوں نے جناب باقی جہاں پر باقی معاملات کرنے ہیں, اپنی گورنمنٹ کی بہتری کرنے کے لیے تو کچھ ان کے پاس ہے نہیں, ذرا کچھ فیصلے بہت ویک ہیں. تو انہوں نے ٹارگٹ کرنا ہے سندھ گورنمنٹ کو. سندھ گورنمنٹ کا جو بھی برا کام, چھوٹا سا کام, لوپ ہول ہوگا, فوری طور پہ اس کو اسی پروسپیکٹو میں ڈال کے لوگوں کو بتایا جائے گا جی جناب دیکھیں ہمارے فیصلے بہتر تھے, سندھ کے فیصلے خراب تھے. دو نام میں نے آپ کو بتا دیے, ایک انور لودھی صاحب جو باہر ہوتے ہیں, ایک شہباز گل صاحب جو کہ ذرا پی ٹی آئی کے اپنا بغیر عہدے کے کوئی ہیں وزیر اعظم کے ساتھ, عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک ٹرول سے زیادہ ان کی میرا خیال کوئی حیثیت کو زیادہ لینا بھی نہیں چاہیے. تیسرے نمبر پہ اب پنجاب گورنمنٹ کا بھی ایک بندہ ہے, وہ بھی ذرا وہ بھی سندھ گورنمنٹ کی جو لوپ ہولز ہیں. ایک طرف منافقت دیکھیں, ایک طرف جو ہے وہ ان کے اقدامات کو کاپی کر رہے ہیں, اور دوسری طرف جو ہے نا ان کو جہاں پہ پرابلم ہوتی ہے ان کو شیئر کر کے اسی وہ ہیں جناب اظہر مشوانی صاحب. جی اظہر مشوانی صاحب وزیر اعلیٰ کے سندھ بزدار صاحب کے اپنا جو ہے نا وہ ان کو ڈیجیٹل میڈیا کو دیکھتے ہیں, ان کی طرف دیکھتے ہیں تو یہ بھی اسی جو ہے نا وہ معاملے میں
بڑے دور دور اور پیش پیش ہیں. تو یہ کرونا وائرس جو ہے وہ سندھ اور پنجاب، سندھ اور فیڈرل کے درمیان ایک جو ہے نا مقابلہ لگا ہوا ہے. اس میں جناب جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ سندھ کا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا جو پرابلم ہو، چھوٹا مسئلہ ہو، اس کو بھی جانے نہیں دے رہی. تو خدا را اس معاملے کو جو ہے نا وہ وفاق یا صوبوں کے درمیان کا مسئلہ مت بنائیے. میں ان لوگوں سے بھی کہتا ہوں جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو جو ہے نا سندھ کو گالیاں دیتے ہیں، سندھ کو بہتان تراشی کرتے ہیں، وہ اپنے آپ وہ دیکھیں سندھ ایک اٹانومس حکومت ہے، ان کا وزیر اعلیٰ ہے، وہ اپنے فیصلے کر رہے ہیں اور جو کر رہے ہیں اپنے عوام کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں، اور اب تک ان کے نتائج بہتر نکل رہے ہیں. تو خدا راستہ اگر آپ گل صاحب، لودھی صاحب، مشوانی صاحب، اگر آپ ان کو جو ہے نا وہ کریڈٹ نہیں دے سکتے، ان کی تعریف کرنے سے آپ کی زبان جلتی ہے، تو خدا کا واسطہ ہے ڈسکریڈٹ مت کریں، تنقید مت کریں. اللہ حافظ.